وزیر اعظم پاکستان کی ہدایت اور وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر نگرانی جعلی زرعی زہروں اور کھادوں کی فروخت میں ملوث افراد کے خلاف مہم کا آغاز کاشتکار جعلی و غیر معیاری زرعی زہروں اور کھادوں کی تیاری اور فروخت کے خلاف اس مہم میں حکومت پنجاب کا ساتھ دیں اور اس سنگین جرم میں ملوث افراد کے خلاف فوری قانونی کاروائی کے لیے زرعی ٹاسک فورس محکمہ زراعت پنجاب کو فون نمبر 0300-29-555-39 پر بذریعہ ایس ایم ایس یا واٹس ایپ اپنی شکایات سے آگاہ کریں محکمہ زراعت حکومت پنجاب